जब इंसान कुछ करने की ठान ले तो मुश्किलात आसानियों और दुश्वारियां सहूलियात में बदल जाती हैं। खुद पर इन्हिसार करने की रविश इंसान को खुददारी का रास्ता दिखाती है। आमतौर पर हम हर मसले की जिम्मेदारी हुकूमत और इंतजामिया पर डालकर बड़ी सफाई से बरूस जिम्मा हो जाते हैं। सवाल पूछते हैं, इस मुल्क ने हमें क्या दिया? कभी ये नहीं सोचा कि हमने अपने शहर, अपने गांव और अपने मुल्क के लिए आज तक किया क्या? शायद यही सवाल मंडी बहाउद्दीन के नासिर अब्बास तारड़ और अब्दुल रऊफ गोंदल के जहनों को खटखटा रहे होंगे। अपनी मुआशरती जिम्मेदारियों का एहसास करते हुए इन लोगों ने अपने गांव, कस्बे और शहर को बेहतर बनाने के लिए पाकिस्तान पब्लिक हेल्प फाउंडेशन की बुनियाद रखी। मकामी सतह पर हम ख्याल दोस्तों को इकट्ठा किया और बुनियादी मसाइल हल करने के लिए अमली इक़दामात करने के लिए कमर कस ली। फ़र्द, तंजीम, मुआशरा, कौम ये बनती हैं अख़ुवत से, मोहब्बत से, भाईचारे से। अगर मफाद परस्त लोग ये इकट्ठे हो सकते हैं तो नेकी के काम करने वाले क्यों नहीं इकट्ठे हो सकते? अब ज़रूरत इस बात की है कि हम सब मिलकर पाकिस्तान के जो मकासद थे, जो पाकिस्तान जिस मकसद के लिए हासिल किया गया था, वो था यहाँ पे मोहब्बत होगी, हर शख्स का इज्जत नफ्स होगा और हर शख्स अपने हिस्से का काम भी करेगा। पाकिस्तान पब्लिक हेल्प फाउंडेशन की 250 से जायद ज़ैली तंजीमात के तहत मंडी बहाउद्दीन के 433 देहातों और कस्बों में मकामी सतह पर सेहत व सफाई, बुनियादी इंसानी ज़रूरियात तालीम, हुनरमंदी, जनाजा गाहों के क़याम, गलियों नालियों की तामीर, मेडिकल कैंपस के इनेकाद और गुरबा की इमदाद के कामयाब प्रोग्राम्स चल रहे हैं। पाकिस्तान पब्लिक हेल्थ फाउंडेशन एक इदारा है जो लोगों की फलाह के लिए काम करता है। एक ख्वाब था जिसके ज़रिए वो लोग जो ज़रूरतमंद हैं उनको ज़रूरियात ज़िंदगी दी जाएँ मुख्तलिफ़ तरीक़ों से। डिफरेंट चैनल्स हैं हमारे पास, चेन ऑफ स्कूल्स हैं जिनमें वो बच्चियाँ जो तालीम से महरूम थी उनको तालीम की सहूलतें दी गई ताकि नियर फ्यूचर वो अपना सोर्स ऑफ इनकम जनरेट कर सकें। ब्यूटेशन के कोर्सेज़, पॉलर के कोर्सेज़ और डिफरेंट जो सनती कोर्सेज़ लेवल के ऊपर जो टेक्निकल ट्रेनिंग्स हैं, इवन थ्रू IT एक्सीलेंस सेंटर हम वो ट्रेनिंग्स भी प्रोवाइड करते हैं ताकि ईदर अ मेल और अ फीमेल दे बोथ आर इक्वल इन फ्रंट ऑफ अस। नासिर साहब ने ये काविश की और उन बच्चियों को हमने डोर टू डोर कैंपेन चलाई जो स्टूडेंट्स तालीम छोड़ के घर बैठी हुई थी। पहले उन्हें हमने स्कूल में लाया, फाउंडेशन बुक उन्हें लगवाई जिसमें बेसिक जो है ना वो ABC अलफ बे से 1-2 से स्टार्ट था। फिर उन बच्चियों को तकरीबन हमने 2 से 2.5 साल में मैट्रिक का इम्तिहान दिलवाया। अब माशाल्लाह वो बच्चियाँ मैट्रिक करके इंटर लेवल भी हमारे पास कंप्लीट करके गई हैं। साथ साथ उन्होंने हुनर भी सीखा है। कुछ बच्चियाँ सिलाई का काम कर रही हैं, कुछ ब्यूटी पार्लर का और कुछ कंप्यूटर कोर्सेज भी करके गई हैं। पाकिस्तान पब्लिक हेल्प फाउंडेशन ने मंडी बहाउद्दीन में अपनी मदद आपके तहत आलमी मयार की हामिल, इंतहाई जाज़िब नज़र और जदीद सहूलियात से आरास्ता इमारत में
سب سے معیاری اور جدید آلات سے آراستہ ہسپتال قائم کر کے خود انحصاری کی ایک شاندار مثال پیش کی ہے۔ منڈی بہاؤالدین سے تعلق رکھنے والے مختلف ممالک میں مقیم 1,00,000 سے زائد اوورسیز پاکستانیوں نے اس نیک مقصد میں اپنا بھرپور حصہ ڈالا ہے۔ مسلسل 2 سال سے منڈی بہاؤالدین کے مکینوں کو ہر طرح کی علاج معالجے کی سہولیات بلا تفریق مہیا کی جا رہی ہیں، جہاں 24 گھنٹے ایمرجنسی کی سہولیات بہم پہنچائی جا رہی ہیں۔ ملکوال کی گرد و نواح میں رہنے والے لوگوں کی ضرورتوں کو دیکھتے ہوئے ایک ہاسپٹل کا آغاز کیا گیا، جو کہ نذیر میں ملل ہیلتھ سروسز کے نام سے قائم کیا گیا ہے، اور وہاں پر لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو جو ہے وہ فری سروسز دی جاتی ہیں، ڈسکاؤنٹڈ سروسز دی جاتی ہیں، آپریشن تھیٹر کی سہولت موجود ہے، فری سرجریز کی جاتی ہیں آئیز کی، اور اب تک ہم مور دین 7,000 آئی سرجریز جو ہے وہ ڈسکاؤنٹڈ اور فری سروسز پرووائڈ کر چکے ہیں، اور مور دین 1.5 لاکھ ہم پیشنٹس کو تھرو کیمپ کنڈکٹ کیے جاتے ہیں، اور ان کو فری سروسز اور ڈسکاؤنٹڈ سروسز along with medicines اور all the other ٹیسٹ وغیرہ سب فیسلٹیز پرووائڈ کیے جاتے ہیں۔ آئی کے حوالے سے تو بیسک ساری ایک آپ کہہ لیں کہ بیسک جو پروٹوکول چیک اپ ہوتا ہے آئی کا، وہ سارا یہاں پر اویلیبل ہے۔ لائک آپ کی آئی سائٹ کا چیک، کیٹریکٹ کی سرجریز ہو گئی، اور اس کے علاوہ ٹریجین کی سرجریز بھی ہوتی ہیں۔ بیسک ڈیزیزز جو ہیں آئیز کی، وہ یہاں پر ساری جو ہے ان کا جو ہے ٹریٹمنٹ پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ باقی ہے یہ فلاحی ادارہ مطلب پاکستان پبلک ہیلتھ فاؤنڈیشن کا ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے، تو مستحق مریضوں کو جو ہے نا یہاں پر زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، تو کافی دور دور سے لوگ آتے ہیں۔ تعلیم کی اہمیت کو دیکھتے ہوئے جدید اور معاشی حالات سے ہم آہنگ تعلیمی نصاب کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ طلباء و طالبات کو خود مختار اور ہنرمند بنانے کے لیے روایتی تعلیم کے ساتھ ساتھ انہیں دستکاریوں اور علوم و فنون کی خصوصی تربیت دی جا رہی ہے۔ ہمارے گاؤں سے لڑکیاں یہاں پہ آئی تھیں سیکھنے کے لیے، سیکھ کے ہمارے گاؤں میں گئی ہیں، انہوں نے لوگوں کو سکھایا ہے، گھروں میں جا کے اپنی فیملی کی بہت امداد کی ہے، تو ان کو دیکھ کے مجھے بھی یہ شوق پیدا ہوا کہ میں بھی شہر میں جا کے سیکھوں سلائی کے بارے میں، اور بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ آ کے سیکھ کے، تاکہ ہم بھی یہاں سے سیکھ کے جائیں گے، گاؤں میں جائیں گے، گاؤں کے لوگوں کو سکھائیں گے اس بارے میں، تاکہ وہ اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکیں۔ آئی ٹی ایکسیلنس سینٹر کے قیام سے طلباء و طالبات کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ، گرافک ڈیزائننگ، ویب ہوسٹنگ اور ویڈیو ایڈیٹنگ جیسی مہارتیں سکھائی جا رہی ہیں، تاکہ طلباء و طالبات اپنے علاقوں میں رہتے ہوئے بھی عالمی منڈیوں سے زر مبادلہ کما سکیں۔ ہر گاؤں میں کم از کم 5 فلٹر پلانٹس نصب کیے گئے ہیں، جن کی بدولت ان دیہاتوں کے باسیوں کو صحت بخش صاف پانی میسر آ رہا ہے۔ تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر محلے کی سطح پہ تنظیمیں بنائی جائیں منڈی بہاؤالدین کے ماڈل کی طرز پہ، اور پھر پاکستان کو دوبارہ ری بلڈ کیا جائے۔ جب آپ اپنی ذات کے حصار سے بلند ہو کر سوچتے ہیں، جب آپ دوسروں کے لیے جینا چاہتے ہیں، تو پھر سوسائٹی میں ایک خوبصورتی آتی ہے۔ مستحق بیواؤں، یتیموں اور غریبوں کی ماہانہ بنیاد پر مالی امداد اور راشن کی تقسیم، طلباء اور غیر ہنرمند افراد کی عملی تربیت، میڈیکل کیمپس کا انعقاد، مصالحتی کمیٹیوں کا قیام اور ایسے ہی دیگر فلاحی اقدامات نے اسے باقاعدہ ایک تحریک کا روپ بخش دیا ہے۔